बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो एक बड़ी न्यूज़ है, बड़ी खबर है इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक, और ये खबर पाकिस्तानी मीडिया में भी छपी है बाद में। और ये खबर ये कह रही है कि डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हो रही है हाफिज आसिम मुनीर साहब से। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, पाकिस्तान के आर्मी चीफ इस वक्त मौजूद हैं अमेरिका में। गुज़िश्ता लगभग एक हफ्ता होने वाला है तब से अब तक वो अमेरिका में है। उनके दौरे के इख्तिताम पे अब उनकी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात होने जा रही है। ये मुलाकात दोपहर 1 बजे होगी अमरीकी वक्त के मुताबिक। पाकिस्तान में लेट नाइट टाइम होगा। उस वक्त जब खबर आएगी तो आपके साथ शेयर करेंगे। मुलाकात में क्या होगा इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये आसिम मुनीर साहब की मुलाकात है। ये एक 50-50 किस्म की सिचुएशन है, और इसमें मैं आपको ये बता देता हूं कि बंद कमरे में ये मुलाकात है। इसमें क्लोज डोर मीटिंग है, इसमें प्रेस को इनवाइट नहीं किया गया, मीडिया इनवाइट नहीं है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आसिम मुनीर से क्या बात कहते हैं इसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। वो एक ऐसा आदमी है कि वो खुलकर बाहर निकलकर कोई भी बात कर देता है और कुछ भी कह सकता है, तो ये चीजें छुपी तो नहीं रहेंगी। अब देखना चाहिए कि उसके बाद एलामिया क्या जारी होता है। पाकिस्तान की मिलिट्री क्या उसके ऊपर बयान देती है, क्योंकि पाकिस्तान की जो ISPR है उन्होंने इसके बारे में कोई स्टेटमेंट दिया नहीं था। इससे पहले ये क्लेम नहीं किया गया कि आसिम मुनीर साहब जो ये दौरा करने जा रहे हैं, क्या उनके दौरे का मकसद डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात है। इसको खुफिया रखा गया था और अब ये मुलाकात होने जा रही है। क्या उन्हें बुलाया गया इस मकसद के लिए कि आए आपसे डोनाल्ड ट्रंप ने मिलना है, या वो वहां पहुंचे और उन्होंने खुद ख्वाहिश का इजहार किया कि मेरी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करवाई जाए। ये वैसे डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकातें जो है वो पहले से स्केड्यूल्ड होती हैं। वो बहुत मसरूफ है अमरीकी सदर, और आसिम मुनीर साहब कई दिन से अमेरिका में मौजूद है और वो एक्टिविटीज करते रहते हैं। उनके खिलाफ एहतजाज भी किया पाकिस्तानियों ने बड़े पैमाने पे। सैकड़ों पाकिस्तानी निकले, उन्होंने आसिम मुनीर साहब के खिलाफ नारेबाजी की, उनकी वीडियो सड़कों के ऊपर चलाई। बल्कि कुछ लोगों ने जहां उन्हें देखा वहां उनके खिलाफ एहतजाज किया, उनके खिलाफ नारे लगाए गए। और ऐसी सूरत हाल का सामना पाकिस्तान के किसी भी आर्मी चीफ को इससे पहले अमेरिका में नहीं करना पड़ा। लेकिन अभी वो एक जो पब्लिक उनकी गैदरिंग थी, एक तकरीर थी, वो मैं देख रहा था, तो बहुत थोड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हुए थे। और ये ज्यादातर लोग वो हैं जो बेचारे सफारत खाने से ताल्लुक है, उनकी फैमिलीज हैं, या कुछ और लोग हैं। कुछ तो जाने माने चेहरे थे, पहले से हम जानते हैं उनको कि वो PMLN के साथ वाबस्ता है। तो इस किस्म के लोग इकट्ठे किए गए। एस्टेब्लिशमेंट ने पूरा जोर लगाया, लेकिन फिर भी थोड़े से लोग इकट्ठे कर पाई आसिम मुनीर साहब के लिए। जबकि इमरान खान साहब जब गए थे अमेरिका तो बहुत बड़े पैमाने पर लोग आए थे, बल्कि एक बहुत बड़ा जलसा हुआ था इमरान खान साहब का अमेरिका में। तो ये मकबूलियत का फर्क तो जमीन आसमान का है दोनों के बीच में। दोनों का कंपैरिजन बनता भी नहीं। एक सरकारी मुलाजिम है और एक कौम का लीडर है। तो आसिम मुनीर साहब क्या कर सकते हैं इस मुलाकात में? देखिए, वो ये कोशिश तो जरूर करेंगे कि जो हर जगह पे जहां भी उनकी मुलाकात होती है, लोगों से वो बातचीत करते हैं, तो लोग ऑफ द रिकॉर्ड बताते हैं कि वो इमरान खान के खिलाफ बहुत बोलते हैं। बुशरा बीबी के और इमरान खान के खिलाफ वो बहुत ज्यादा अपने अंदर एक गुस्सा रखते हैं, और वो कोशिश करते हैं कि जिससे भी मुलाकात करें उसे इमरान खान के खिलाफ करें। तो एक तो वो ये करने की कोशिश करेंगे कि इमरान खान के खिलाफ राय बना सकें वो डोनाल्ड ट्रंप की, और साथ ही साथ जो उनका एक्सटेंशन का मामला है इस पर भी वो चाहेंगे कि अमरीकी आशीर्वाद हासिल हो जाए। अमरीका को क्या ऑफर कर सकते हैं? देखिए, मादनियात के मामलात हैं वो ओपनली वैसे भी कहते हैं। उन्होंने एक बयान जारी भी किया है, आगे चलकर मैं आपको सुना देता हूं। हालांकि आर्मी चीफ का इससे लेने देना कोई नहीं होता, लेकिन उन्होंने ऑफर किया जी मादनियात का मामला, कि मादनियात अमेरिका पाकिस्तान से जो है वो अरबों डॉलर कमा सकता है हर साल। पाकिस्तान क्या कमा सकता है उस पर नजर नहीं है। और वैसे मईशत के बारे में आर्मी चीफ जाकर अमेरिका में बात कर रहे हैं, ये थोड़ा मायूब लगता है। मादनियात हो सकती हैं, खारजा पॉलिसी की तरजीहात अमेरिका के मुताबिक पाकिस्तान बना सकता है। और क्या ऑफर किया जा सकता है ये आपको आने दिनों में पता चल जाएगा। अमेरिका में बड़े लोग हैं जो खबरें निकालते हैं, वो खबरें निकालेंगे तो वहां से हमें आइडिया हो जाएगा कि अमेरिका में क्या चल रहा है और क्या होने जा रहा है। आसिम मुनीर साहब ने कुछ स्टेटमेंट्स दिए, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। और एक तो जनरल आसिम मुनीर साहब ने कहा कि अमेरिका यूक्रेन से सिर्फ 400 से 500 अरब डॉलर के मादनी धातुओं का मुआहिदा करना चाहता है। पाकिस्तान ने कहा है कि हमारे पास 1 खरब डॉलर के ऐसे जखायर मौजूद हैं। अमेरिका अगर सरमायाकारी करे तो हर साल 10 से 15 अरब डॉलर्स का फायदा हासिल कर सकता है, और यह सिलसिला 100 साल तक जारी रहेगा। तो ये अमेरिका को एक लालच दी है आसिम मुनीर साहब ने, और उन्होंने कहा जी कि आप आए, हमारे मादनी ज़खायर हाजिर हैं, जैसे वो बात कर रहे हैं। और वो ये चाहते हैं कि अमेरिकन आए और यहाँ पे आकर इन्वेस्ट करें। लेकिन देखिए, ये काम आर्मी चीफ का है नहीं, ये मुंतखब हुकूमत का है। अवामी मैंडेट की हामिल एक मुंतखब हुकूमत आए, ये फॉर्म 47 की जाली हुकूमत नहीं।
عوام جسے ووٹ دیں وہ لوگ اقتدار میں آئیں, وہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے کون سی معدنیات کس ملک کو کن شرائط کے اوپر دینی ہے اور کس طرح ان معدنیات کا میکسیمم فائدہ پاکستان کو اور پاکستانیوں کو ملے گا. یہ عوامی نمائندے جو ہیں وہ جب یہ معاملہ اٹھائیں گے تو انہیں اس بات کا خیال رہے گا کہ انہوں نے عوام کے پاس جواب دینے جانا ہے. اب اسٹیبلشمنٹ جب فیصلے کرتی ہے یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے تو انہیں کسی بات کی فکر نہیں ہوتی. بہرحال یہ ان کے کرنے کا کام نہیں ہے آرمی چیف کا, لیکن انہوں نے وہاں پہ یہ بات کی ہے, انہیں بہت فکر ہے پاکستان کی معیشت کی. اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور بات کی, ایک تو یہ یوکرین والا معاملہ ہے اور ایک اور معاملہ بھی ہے. بھارت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت سے دہشت گردی پر بات ہوگی. ہم نے تو بھارت سے دہشت گردی پہ کس لیے بات کرنی ہے؟ یہ تو بھارت کا مطالبہ ہے کہ دہشت گردی پہ بات ہوگی. ہم نے تو کشمیر پہ بات کرنی ہے, ہم نے تو پانی پہ بات کرنی ہے. یہ تو بھارت کہتا ہے. آرمی چیف آج بھارت کی بات کر رہے ہیں کہ ہم بھارت سے دہشت گردی پر بات کریں گے. کیوں؟ ہم نے تو بھارت سے بات کرنی ہے کہ جناب آپ ہمارا پانی چھوڑیں. ہم نے تو بھارت سے بات کرنی ہے کہ آپ کشمیر کو آزاد کریں. ہم نے تو بھارت سے بات کرنی ہے کہ مداخلت بند کریں. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت سے دہشت گردی پر بات ہوگی. چاہتے تو 20 بھارتی طیارے مار گراتے, مگر جنگ کے دوران اخلاقیات کا خیال رکھ کر مثال قائم کی گئی. تو یہاں میرا ایک سوال ہے کہ جنگ کے دوران اخلاقیات کا خیال رکھا اور وہ دشمن جس نے مساجد کو شہید کیا, قرآن پاک کو شہید کیا, نہتے پاکستانیوں کے اوپر جو ہے بم برسائے پاکستان میں, پاکستان کی سرزمین کے اوپر حملہ کیا اور ہماری سرحدوں کی خلاف ورزی کی, اس کے لیے تو اخلاقی معیار قائم ہے. لیکن جو پاکستانی لوگ ہیں, خاص طور پہ خواتین, ان کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. یاسمین راشد مارنگ بلوچ جیل میں ہے, سنم جاوید جیل میں ہے, 10,000 کے قریب مرد اور خواتینوں کو جیلوں میں ڈالا گیا, 1 لاکھ کے قریب گھروں کا جو ہے چھاپے مارے گئے, بے شمار گھروں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. تو یہاں پہ بھی ہمیں ایک اخلاقیات کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اپنے لوگوں کے لیے بھی. صرف جو ہے وہ انڈینز کے لیے یا امریکنز کے لیے ہمیں اخلاقیات کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. ایک ویڈیو اور بھی آئی, عاصم منیر صاحب کسی مال میں گھوم رہے ہیں وہاں پہ امریکہ میں. اچھا, یہ مجھے ایسا لگا ویڈیو دیکھ کر کے یہ جان بوجھ کر بنوائی گئی ہے. اس کی آڈیو میں سن نہیں پایا, آڈیو تھی نہیں اس میں. تو آڈیو کے بغیر ویڈیو جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ جاری کی جاتی ہیں, وہ ایسے نہیں ہوتا کہ اچانک سے بن جائیں. تو یہ جو ویڈیو ہے یہ شاید کانفیڈنس شو کرنے کے لیے جاری کی گئی ہے, کیونکہ عاصم منیر صاحب جب نکلے تو لوگوں نے احتجاج کیا. جب وہ جہاں نکلے وہاں پہ لوگوں نے جہاں دیکھا انہوں نے احتجاج کیا. تو پھر ایک جگہ پہ باہر انہیں آؤٹ ڈور دکھا کے ایک کانفیڈنس بلڈنگ کی گئی ہے. میرے خیال میں یہ غیر ضروری تھا. سیاستدان جو ہے وہ یہ چیزیں کرتے ہوئے اچھے لگتے ہیں, اس قسم کی گمکس, لیکن سرکاری ملازمین کو یہ چیزیں سوٹ نہیں کرتی, کیونکہ انہوں نے الیکشن تھوڑی لڑنا ہے یا پاپولیرٹی لے کر انہوں نے کیا کرنا ہے. تو یہ تو صرف اور صرف جو ہے وہ ایک مجھے لگتا ہے ایک طرح کا ایک گیم کھیلا گیا, دکھایا گیا کہ وہ باہر بھی جا سکتے ہیں, گھوم بھی سکتے ہیں. محسن نقوی جو ہے وہ ان کے ساتھ وہ گھوم پھر رہے تھے وہاں پہ امریکہ میں. لیکن میرا ایک سوال ہے کہ کیا یہ بتا کر کہ فلاں جگہ پہ امریکہ میں اوپن ایریا میں آرمی چیف آ رہے ہیں تو کسی بھی ملک میں جا سکتے ہیں, یورپی ملک میں, امریکہ میں؟ تو اس وقت تو مجھے لگتا ہے کہ بہت مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی بہت غصے میں اور ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے اور مسلط کیا گیا پاکستان پہ ان لوگوں کو جو مسترد شدہ چہرے ہیں. تو اس وجہ سے پاکستانی غصے میں, انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور وہ اس کے لیے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ذمہ دار بھی سمجھتے ہیں. اب ناظرین, وائٹ ہاؤس فیصلہ کیا کر رہا ہے ایران کو لے کر؟ دیکھیں نا, اب پاکستان کے آرمی چیف گئے, فیلڈ مارشل کا ان کے بعد ٹائٹل ہے, تو ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ بات کریں ایران کے معاملے پہ اور امریکہ کو کہیں کہ آپ باز رہیں اس خطے میں کسی قسم کی مداخلت سے. اس سے پہلے آپ نے مداخلت کی افغانستان میں, پاکستان جنگ کے اندر جلتا رہا بڑا لمبا عرصہ, ہم نے اس کی قیمت چکائی ہے. اور اگر آپ ایران کے اندر آ کر مداخلت کریں گے اور وہاں پہ ایک نئی جنگ چھیڑ دیں گے خطے میں, تو پورا خطہ اس کی قیمت چکائے گا. تو رول تو پاکستان کا یا پاکستان کے ملٹری چیف کا یہ ہونا چاہیے کہ وہ امریکہ کو یہ کرنے سے باز رکھنے کی کوشش کریں. لیکن کیا وہ یہ کر پائیں گے؟ گراؤنڈ ریالٹیز تو ایسا کچھ نہیں بتاتی. ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا ذرا یہ بھی آپ سن لیجئے. ڈونلڈ ٹرمپ کے 2 بڑے امپورٹنٹ ٹویٹس ہیں اور چین کا رد عمل بھی آیا ڈونلڈ ٹرمپ کے معاملات پہ. ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ایران کی جو فضائی حدود ہیں اس کے اوپر مکمل ہمارا کنٹرول ہے. ہمارا کا مطلب وہ پھر اسرائیل کو اپنے کھاتے میں گن رہے ہیں. ابھی تو ڈونلڈ ٹرمپ کے طیارے اڑے بھی نہیں, لیکن انہوں نے کہا وی ناؤ ہیو کمپلیٹ اینڈ ٹوٹل کنٹرول آف دا اسکائز اوور ایران, کہ آسمانوں پہ ہمارا مکمل کنٹرول ہے ایران کے اوپر. ایران کے پاس کچھ اچھے ڈیفینسو اکوپمنٹس ہیں اور کافی سارے ہیں.
لیکن وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے امریکہ کا، کیونکہ ان معاملات میں جو امریکی ہتھیار ہیں ان کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، امریکہ سب سے بہتر ہے۔ یہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ٹویٹ اور کیا ہے اسی حوالے سے۔ یہ جو دوسرا ٹویٹ کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو لے کر، انہوں نے کہا جی ہمیں ایگزیکٹلی پتا ہے کہ سو کالڈ سپریم لیڈر جو ہے وہ اس وقت کہاں پہ چھپا ہوا ہے، اور وہ ایک بہت آسان ٹارگٹ ہے، لیکن بٹ از سیف دیئر، لیکن ابھی وہ محفوظ ہے، اور ہم ابھی ان کے اوپر اٹیک کرنے نہیں جا رہے یا انہیں قتل کرنے نہیں جا رہے، کم سے کم اس وقت تو ہم ایسا کرنے نہیں جا رہے۔ اچھا جی، لیکن ہم ساتھ ہی انہوں نے کہا بٹ وی ڈونٹ وانٹ میزائلز شاٹ ایٹ سویلینز اور امریکن سولجرز، لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ سویلینز کے اوپر یا امریکن فوجیوں کے اوپر میزائل داغے جائیں، اور ہمارا جو صبر ہے اس کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے۔ ساتھ میں یہ کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو وہ بار بار اس بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ایرانی سپریم لیڈر کے اوپر اٹیک کیا جائے اور انہیں قتل کیا جائے، اور ان کا یہ کلیم ہے کہ ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہ وہ کہاں پہ ہے، لیکن دوسری جانب جو ایران سے سورسز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ زیر زمین کسی بنکر میں ہے شاید، اور خاص لوگوں کے ساتھ وہ وہاں پہ موجود ہیں، اور وہاں پہ اٹیک نہیں کیا جا سکتا اسرائیل کی جانب سے، اور وہ محفوظ ہیں جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنئی۔ اب ان کے بارے میں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اس قسم کا سٹیٹمنٹ آنے کا مطلب کیا ہے کہ جناب ہمیں پتا ہے وہ کہاں پہ ہے، ہم مارنا چاہیں تو مار سکتے ہیں، لیکن ابھی ہم مارنا نہیں چاہتے، لیکن اس کے بدلے میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے فوجیوں کو اور سویلینز کو میزائل سے ٹارگٹ کرنا بند کیا جائے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف اسرائیل کے کنٹینیوسلی اٹیکس جاری ہیں اور ایران میں بہت تباہی ہو رہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ایران کے اندر کوئی تباہی نہیں ہو رہی، اگر آپ موازنہ کریں تو اسرائیلی میزائل جو ہے وہ بہت تباہی پھیر رہے ہیں ایران میں، کیونکہ اسرائیل میں یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے، اس لیے یہ بڑی خبر بن رہی ہے۔ میں بار بار آپ کو یہ کہتا رہا ہوں کہ اگر آپ جنگ کا پلڑا کس کا بھاری ہے، جب آپ یہ بات کرتے ہیں تو اسرائیل کا بھاری ہے ابھی تک، لیکن ان کی ایئر فورس ایکٹیویٹ ہے، ان کا سسٹم کام کر رہا ہے، ان کے میزائل جا کے گر رہے ہیں، انہوں نے جانی نقصان زیادہ کیا ہے، انہوں نے آرمی چیف کو مارا ہے، انہوں نے پاسدارانی انقلاب کے چیف کو مارا ہے، انہوں نے یمن میں ٹارگٹ اچیو کیا ہے، انہوں نے 6 اہم سائنسدانوں کو مارا ہے، انہوں نے جو ایٹامک سائٹس ہیں ان کے اوپر اٹیک کر کے وہاں پہ نقصان کیا ہے۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ ایران کا نقصان زیادہ ہوا تو یہ غلط نہیں ہے، لیکن اسرائیل کا نقصان پہلی مرتبہ اتنا زیادہ ہوا تو یہ بھی خبر بالکل ٹھیک ہے کہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا کہ ایران اتنے بڑے پیمانے پر آ کر یوں اٹیک کرے گا۔ اب ایران کی جانب سے وزیر داخلہ واحدی انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی کہ ہم بڑی لمبی جنگ کے لیے تیار ہیں، اور یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے نا کہ ہمارے میزائل انہیں نقصان پہنچا دیا گیا ہے یا خراب کر دیا گیا ہے، تو یہ جھوٹ ہے۔ ہمارے میزائلز موجود ہیں، اور بہت سارے میزائلز ایسے ہیں جنہیں ابھی تک ہم نے استعمال ہی نہیں کیا، اور ابھی تک ہم نے انہیں لانچ ہی نہیں کیا۔ بہت سارے ایسے میزائلز ہیں جو سرپرائز کے طور پہ موجود ہیں۔ یہ ایرانی وزیر داخلہ واحدی صاحب کا یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے میزائلز تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، اور ہمارے میزائلز جو ہیں وہ تو ابھی ہم نے سرپرائز دینے ہیں۔ اب امریکہ نے کرنا کیا ہے؟ دیکھیں، ایک بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے امریکہ میں، اور اس میٹنگ کے بعد اب عاصم منیر صاحب سے ڈونلڈ ٹرمپ کی میٹنگ ہے۔ یہ ہائی آفیشلز تھے، دفاعی نقطہ نظر سے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے میٹنگ کی۔ اس کے بعد امریکہ نے یہ جو ریجن ہے ایران سے متعلق، یہاں پہ جتنے بھی امریکہ کے اڈے ہیں، یہاں پہ اپنی نقل و حرکت کو تیز کر دیا ہے۔ جو ان کے B-52 بامبرز ہیں وہ وہاں پہ پہنچ رہے ہیں، امریکن دیگر جو طیارے ہیں جن میں F-16 ہیں، F-22 ہیں، F-35 ہیں، یہ طیارے بھی اس ریجن میں جو ہے وہ ایکٹیویٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو امریکن ہلچل بڑی ہے، امریکن ایکٹیویٹی اس ریجن کے اندر بڑھ گئی ہے۔ اس کے اوپر چائنا نے رد عمل دیا ہے۔ چین کا ٹرمپ پر ایران اسرائیل تنازع پر تیل چھڑکنے کا الزام، آگ کو ہوا دینا، اس پر تیل ڈالنا، دھمکیاں دینا اور دباؤ بڑھانا، یہ تمام اقدامات صورتحال کو پرامن بنانے میں مددگار ثابت نہیں ہوں گے، بلکہ اس تنازع کی شدت میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ اب امریکہ کرے گا کیا؟ وائٹ ہاؤس میں ایک عجیب سی خاموشی ہے، اور بعض لوگ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے بعد کوئی جنگ شروع ہو جائے گی، امریکہ اس جنگ کا عملی طور پہ حصہ بن جائے گا۔ تو امریکہ کو بہت ساری چیزوں کا اس سے پہلے اندازہ کرنا پڑے گا۔ دیکھیں نا، اسرائیل نے جب فضائی حدود استعمال کرنا چاہی ترکی والی، کہ ہم ترکی والی سائڈ سے جائیں گے اور ایران کو دوسری طرف سے ڈیمیج کریں گے، تو ترکی نے فوری طور پر اسرائیلی طیاروں کو خبردار کیا اور وہ فضائی حدود چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ یعنی اسرائیلی طیاروں کو اپنی فضائی سائٹ سے
ترکی نے نہیں آنے دیا، کیونکہ ترکی نہیں چاہتا کہ اس کی فضائی حدود کو استعمال کیا جائے ایران کے اوپر اٹیک کرتے ہوئے، ایک ایسی سمت سے جہاں سے ایران جو ہے وہ مطمئن ہے کہ یہاں سے کوئی حملہ نہیں ہوگا۔ تو ترکی نے تو اپنا موقف بتا دیا کہ وہ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ اسی طرح ایران نے ایک اور دھمکی لگائی، انہوں نے کہا جی ہم آبنائے ہرمز کو بند کر دیں گے۔ یہ دا گلف آف پرشیا اور دا گلف آف عمان، یہ جو دونوں سمندر ہیں ان کے بیچ کا 33 کلومیٹر کا یہ رستہ ہے۔ میں نے یہ ساحل دیکھا ہوا ہے کھڑے ہو کر عمان کے ساحل سے، تو یہاں سے سامنے کی طرف ایران ہے۔ تو یہ جو رستہ اگر اس کو بند کر دیا جائے نا تو اس سے بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، اسپیشلی انرجی کے شعبے میں۔ اگر ایران نے یہ ایریا بند کیا اور یہ 33 کلومیٹر کا سمندری رستہ بند کر دیا تو اس کا نقصان جو ہے وہ 8 بڑے ممالک کو ہوگا، ایران کو، عراق کو، کویت کو، سعودی عرب، بحرین، قطر، UAE اور عمان۔ یہ ممالک یہاں پہ اس کے اوپر، اس گلف کے اوپر موجود ہیں، جسے آپ آبنائے ہرمز کہتے ہیں اردو میں۔ اور یہاں پہ جو ہے ان تمام ممالک کا جو مجموعی عالمی تیل کی رسد کے اندر جو ان کا حصہ ہے وہ دنیا کا 5واں حصہ یہ ممالک یہاں سے فراہم کر رہے ہیں۔ اب اگر یہاں سے آبنائے ہرمز روزانہ 20 ملین بیرل تیل کی ترسیل کرتی ہے اور اگر یہ رستہ بند ہو جاتا ہے تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اور گیس کی قیمتوں میں عالمی منڈی میں ایک دم بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ اور دفاعی اور معاشی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ جو رستہ ہے سمندری، یہ صرف ایک بحری رستہ نہیں ہے بلکہ عالمی توانائی کے لیے ایک لائف لائن ہے، اور اگر ایران اسے بند کرتا ہے تو اس کے اثرات پوری دنیا کے اوپر پڑیں گے۔ ناظرین، گلوبل آئی نیوز کی ایک رپورٹ آئی ہے اور وہ رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ ایران نے یہ بتایا ہے کہ واٹس ایپ جاسوسی کا کام کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بتایا کہ واٹس ایپ جو ہے وہ ڈیٹا اسرائیلی انٹیلیجنس کے ساتھ شیئر کر رہا ہے، جس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے ایران کو، اور ایران نے فوری طور پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ واٹس ایپ کے اوپر وہ محتاط ہو جائیں، یا اس کے اوپر انفارمیشن شیئرنگ جو ہے وہ اگر کوئی لوگ کر بھی رہے ہیں تو وہ اس کے اوپر بند کریں۔ اور واٹس ایپ کے اوپر ایک الزام انہوں نے یہ لگایا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایران کے اندر انٹرنیٹ کی بندش کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ایران میں انٹرنیٹ جو ہے وہ بند کیا گیا ہے، اور اس کی بندش کی وجہ سے اب وہاں پہ ایک شٹ ڈاؤن ہے انٹرنیٹ کا، اور لوگ پراپر انٹرنیٹ استعمال نہیں کر پا رہے۔ اچھا ناظرین، عاصم منیر صاحب نے جو ملاقات کی ہے نا وہاں پہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ، اس میں جو لوگ کھڑے ہوئے نا سامنے، ان میں کچھ لوگوں نے ٹویٹس کیے ہیں اسرائیل کے حق میں، یعنی وہ لوگ جو اسرائیل کے حق میں کھل کھلا کر ٹویٹس کرتے ہیں وہی لوگ عاصم منیر صاحب کے پروگرام میں موجود ہیں، بلکہ وہاں پہ کھڑے ہو کے تقریر بھی کرتے ہیں اور عاصم منیر صاحب کو ویلکم بھی کرتے ہیں۔ نورین خانم جو ہے عمران خان صاحب کی بہن، انہوں نے اس کے اوپر یہ لکھا کہ یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں، اور جو ساتھ انہوں نے جو ٹویٹ لگایا ساجد تارڑ صاحب کا، جو عاصم منیر صاحب کے میزبان کے طور پہ وہاں پہ دکھائی دیے یا ایک دوست کے طور پہ وہاں پہ دکھائی دیے، انہوں نے لکھا کہ وی مسلمز آف امریکنز آر اسٹینڈنگ ود اسرائیل اینڈ ریجیکٹنگ دا ایگریشن آف حماس اگینسٹ اسرائیلی سویلینز۔ وہ تو یہ کہتے ہیں جناب ہم کھڑے ہیں اس وقت اسرائیل کے ساتھ اور حماس کے ہم خلاف کھڑے ہیں، اور ہم دعائیں کر رہے ہیں اپنے اسرائیلی اور امریکی بھائیوں کے لیے اور بہنوں کے لیے، جنہیں جو ہے وہ ہوسٹیج بنایا گیا ہے حماس کی جانب سے۔ تو یونائٹڈ اسٹیٹس ڈپارٹمنٹ کو جو ہے وہ انہوں نے ساتھ میں اس کو ٹیگ بھی کیا ہوا ہے۔ تو یہ تارڑ صاحب ہیں جو وہاں پہ بھی موجود ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ۔ اور میں ایک اور چیز پہ بھی حیران ہو رہا تھا کہ عاصم منیر صاحب ایک جنرل ہیں، ملٹری جنرل ہیں، انہیں دفاعی چیزوں پہ زیادہ بات کرنی چاہیے۔ وہ معیشت پہ بات کر رہے ہیں، معاشرت پہ بات کر رہے ہیں، واقعات پہ بات کر رہے ہیں، حکومت کی تعریف کر رہے ہیں، لیکن جو خطے کے اندر ایک بڑی جنگ لگی ہوئی ہے اس کے اوپر انہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ دیا نہیں۔ میرے خیال میں وہ امریکہ میں ایسا کوئی سٹیٹمنٹ دینا نہیں چاہتے جس کے اثرات پڑیں ان کے اس دورے پر۔ وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے، اس کے بعد وہ کیا رخ لیتے ہیں یا کس قسم کے وہ فیصلے پاکستان میں کرواتے ہیں، اس سے پتہ چلے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی ہے۔ پاکستان میں ایک اور باریک واردات ناظرین آج کل ڈالی جا رہی ہے، یہ باریک واردات میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور ممکن ہے کہ نیکسٹ ویلاگ تک ہمیں آئیڈیا ہو جائے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور عاصم منیر صاحب کی ملاقات میں کیا چیزیں ہونے جا رہی ہیں، یا اس سے اگلی جو ویلاگ ہے اس میں بھی پتہ چل جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔